بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں میر عباس علی موسوی اس آشور خانے کا موروثی متولی خادم. آشور خانے کو بن کے 400 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں. یہ بانی شہر حیدرآباد محمد قلی قطب شاہ کا بنایا ہوا آشور خانہ ہے. 1594 AD میں 1003 ہجری میں یہ آشور خانے کی تعمیر عمل میں لائی گئی تھی اور قطب شاہی دور میں یہ مرکز عزاداری ہوا کرتا تھا. تمام سلاطین قطب شاہی عزاداری یہیں کیا کرتے تھے اور یہ ایک تاریخی عمارت ہے. تلنگانہ اسٹیٹ گورنمنٹ کا بھی یہ ہیریٹیج اس میں پروٹیکٹڈ مونومنٹ ہے. اور آپ اندر جو دیوار پہ کام دیکھ رہے ہیں یہ سب چینی کا کام ہے, ایرانی کام ہے. اس میں کچھ جگہوں پہ ٹچ اپس ہے. 1908 کی طغیانی میں کچھ ڈیمیج ہوا تھا تو اس پہ واٹر کلر کے ٹچ اپس ہے, لیکن باقی کا کام زیادہ تر جتنا ہے وہ سب کا سب ابھی بھی اوریجنل حالات میں ہے. علم مبارک کی استادی کی پہلی محرم کو ہوتی ہے ہر سال اور یہ علم مبارک ٹھنڈے کیے جاتے ہیں 10 محرم کی فجر کو. اور یہ آشور خانی کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پہ باہر سے علم آتے, یہاں کے علم یہیں ٹھنڈے کیے جاتے, باہر نہیں لے کے جاتے ہیں. اور بلا لحاظ مذہب و ملت اجزا کے آپ دیکھ رہے ہیں, جو حیدرآباد کی روایات بھی ہے اس کے آج بھی زندہ و سلامت ہے. اتنے برسوں میں بھی آج بھی بلا لحاظ مذہب و ملت لوگ زائرین جو ہے اپنے اپنے طریقے سے سرکار سید شہدا امام حسین السلام کی بارگاہ اقدس میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. کہ زمانہ کووڈ کے زمانے میں اب یہ جو بھی پابندیاں ہیں سوشل ڈسٹینسنگ کا اور سینیٹائزر وغیرہ کا, اس کا بھی یہاں پہ خاص لحاظ رکھا جا رہا ہے. سینیٹائزر بھی رکھے ہوئے ہیں اور سوشل ڈسٹینس بھی ہو رہی ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی پابندی کے ساتھ ساتھ اس آشور خانے میں جو ہے عزاداری ہوتی رہے گی. اس کا خاص ہم خیال بھی رکھیں گے.